الصلاة خير من النوم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں رشید اخضر اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاد نظامی ورلڈ. دوستو آج کا ویڈیو جو ہے جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جس جو جلوس محمدی میں شامل ہو گیا اس کی بھی بلے بلے، اور جو نہیں ہوا اس کی بھی بلے بلے. تو دل تھام کر ویڈیو کو دیکھیں. انشاءاللہ جلوس محمدی ایک ایسا جلوس ہے دنیا کا جس کی خوشی دنیا کے اندر سب سے پہلی خوشی ہے اور سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے. دوستو آئیے دل تھام کر ویڈیو کو دیکھتے ہیں. انشاءاللہ میں خود اس کلام کو پڑھ رہا ہوں اور آواز میرا ابھی بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے، میرا آواز کل کی وجہ سے جلوس محمدی میں جو پڑھا ہے اور نعرے وغیرہ لگائے ہیں انشاءاللہ اس کی وجہ سے بہت میرا گلا بیٹھ چکا ہے. تو کوئی بات نہیں ہے، انشاءاللہ دل تھام کر دیکھیے. اور میں نہیں کہوں گا آپ سے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، ویڈیو کو شیئر کیجیے، آپ کی مرضی ہے، آپ جیسا بہتر سمجھے، کیونکہ یہ جلوس محمدی ہے اور جیسا آپ کو بہتر لگے ویسا کیجیے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، دیکھیے سب سے بالا بالا کما نبی، سب سے بالا بالا کما نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے کون دے تاگے دے میرے کو چاہیے، کون دے تاگے دے میرے کو چاہیے، کون دے تاگے دے میرے کو چاہیے. دیوانا ہے سچا اور کچھ کہیں جس کے آگے سبھی مشرق ہے، کچھ کہیں جس کے آگے سبھی مشرق ہے. اور پلا ڈوبے بند کے ساسوں کی جھنکار آ گئے، کون بند کے ساسوں کی جھنکار آ گئے، دل کا تار کہتا ہے سرکار آ گئے، دل کا تار کہتا ہے سرکار آ گئے. کون بن کے سانسوں کی جھنکار آ گئے. اور یہ بھی شیر کی طرح کریں، سنی محشر میں، سنی محشر میں
محشر میں کون بن کے ساسوں کی جھنکار آ گئے وفادار آ گئے. اور یہ بھی جو گستاخ رسول ہے ان کے لیے پیشکر آسمان کریں کہ دن محشر میں نجدی اور وہابی کو دیکھ گئے محشر میں نجدی اور وہابی کو دیکھ گئے کسی کی آ